دلحد کی تاریخ آ چکی اور جمعے کا دن آ چکا بلوائیوں نے گھر کے اصل دروازے پر آگ لگا دی اور اس کے بعد مٹ بھیڑ شروع ہو گئی اس مٹ بھیڑ میں عثمان غنی نے جب شور سنا نماز سے فارغ ہوئے تو فارغ ہوتے ہی محسوس کیا کہ شاید میرے ساتھی محافظت میں جذبات کی میں کر کہیں تلوار نہ چلا بیٹھے بلا کر فرمایا کہ جاؤ میں تم سب کو کہتا ہوں مجھے اکیلا چھوڑ دو تم اپنے گھروں میں محفوظ ہو جاؤ اپنی جانی اور اپنی عزتیں بتاؤ آپ کے سخت حکم پر کچھ چلے گئے کچھ رہ گئے اور اتنے میں پھر چار بلوائی اور باغی سیدنا عثمان غنی رضی اللہ عنہ کے گھر داخل ہوئے یہ جمعہ کا دن تھا اٹھارہ دل حج تھی اور صبح ساری کے وقت اس سے ہی حضرت نائلہ رضی اللہ تعالی سے فرمایا کہ میری زوجہ نائلہ آج دل کرتا ہے کہ روزہ رکھو کیونکہ مجھے آقا نے خواب میں زیارت کروائی ہے اور فرمایا ہے عثمان آج تیری اور میری ملاقات کا دن ہے آج روزہ رکھ لو تاکہ ملاقات روزے کی حالت میں ہو روزہ رکھ لیا نماز جمعہ کے لیے اپنے گھر میں نماز پڑھ لی اور اس کے بعد پھر روزے کی حالت میں کیونکہ مسلسل اور پیاس تھی اس حالت میں کچھ گھسی آ گئی نیم ہوشی کی حالت میں لیٹ گئے اس میں پھر آتا ہے دو جہاں تشریف لے آئے حضور کی مجلس میں حضرت ابوبا صدیق بھی بیٹھے ہیں حضرت عمر بھی بیٹھے ہیں اور آکائے دو جہاں عثمان غنی کی طرف بڑے پیار سے اور بڑی شفقت سے دیکھ کر فرما رہے ہیں عثمان روزے کے ساتھ تو تو ہے ہی ذرا جلدی کر ہم تیرے افطار کے لیے منتظر بیٹھے ہیں آ آج کا روزہ میرے ساتھ آ کر افطار کر آنکھ کھلی فرمانے لگے نائلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بس آج میری زندگی کا آخری دن ہے روزہ شہری میں نے اپنے گھر کی تھی افطاری مصطفیٰ کے گھر جا کر رہا ہوں بس اس کے بعد پھر بلوائی حملہ آور ہو گئے عمل آور ہو گئے ان میں سے محمد بن بکر نے آپ کی دہری مبارک پر ہاتھ رکھا یہ تھا تو حضرت صدیق رضی اللہ عنہ کا سب سے چھوٹا بیٹا ہے. لیکن کسی کہاں باپ کا کردار اور کہاں ایک بیٹے کا آج کے دن کا کردار وہ کسی بہت بڑے عہدے کے طلبدار تھے عثمان غنی نے جب دیکھا کہ یہ میرے بھائی ابو بکر کا بیٹا ہے اور آج غلط فہمیوں اور حوث اور نب سے لالچ مبتلا ہو کر یہاں تک آ پہنچا دیکھ کر ٹھنڈی آہ بھر کے کہنے لگے بتیجے اگر آج تیرا باپ زندہ ہوتا تو تجھے اس حال میں دیکھ کر بہت دکھی ہوتا محمد بن ابی بکر کو شرم آ گیا اور وہیں سے الٹے کدم واپس لوٹ گیا پھر دیگر بلوائی آگے بڑھے اور کسی شخص نے تلوار چلائی کسی نے نیزا آپ کی پیشانی میں پیمس کیا آپ بائے تلور پر لیٹ گئے دوسرے نے تلوار چلائی حضرت نائلہ تلوار کے وار کو روکنے لگی آپ کی انگلیاں کٹ گئی اور تلوار کے دو باروں نے عثمان غنی کو شہادت کا جام عطا کر دیا عثمان غنی شہید ہو گئے اور ہر طرف خوف و ہراس کا عالم تاری تھا بعض روایات کے مطابق جمعہ کو شہید ہوئے اور دو یا تین دن بے گور و کفن نہ تھا مراکز سے قابل تک کے فرما روا تھا خوف و ہراس کے عالم میں گھر کی زمین پر پڑا رہا کوئی شخص جنازہ خوف کے مارے اٹھانے والا نہ تھا راستے بند تھے تلواریں کھلی تھیں چہرے مدینہ میں خوب خرابے کا اعلان ہو رہا تھا گھر میں لوٹ مار مچا دی جی گئی تھی اس کیفیت میں بعض روایات کے مطابق اسی رات اور بعض کے مطابق دو دن کے بعد رات کے اندھیرے میں جنازہ اٹھایا گیا بعض روایات میں آتا ہے کہ کل چار آدمی جنازہ اٹھانے والے تھے اور بعض میں ہے کہ سترہ آدمی جنازہ اٹھانے والے تھے جنت البقی کے قریب آپ کی اپنی ملکیہ کی زمین تھی اس میں عثمان غنی کو دفن کر دیا گیا جنازے کے بعد غسل کی ضرورت نہ تھی کفن کی ضرورت نہ تھی اس لیے کہ شہید تھے دفن ہو گئے نماز جنازہ ہو گیا اور اس کے بعد اس زمین کی دیوار گرا کر جنت البقی کا حصہ بنا دیا گیا اور آج زائرین اس عظیم مظلوم شہید کے مزار کی دور سے زیارت کرتے ہیں